وزیراعظم کی ہدایت پر حکومت پاکستان نے اسکول سلیبس میں اینیمل ویلفیئر یعنی جانوروں کی فلاح و بہبود پر ایک چیپٹر شامل کیا ہے. کیا اس سے پاکستان میں جانوروں کے بارے میں رویے تبدیل ہوں گے؟ میرا نام عالیہ ناز کی ہے اور آپ بی بی سی اردو کا پروگرام سیربین دیکھ رہے ہیں. حکومت کہتی ہے کہ اس کا مقصد بچوں میں جانوروں سے متعلق آگہی پیدا کرنا ہے اور بچوں کو یہ بتانا ہے کہ جانوروں کو پالنا صرف تفریح نہیں بلکہ ایک ذمہ داری بھی ہے. فی الحال تو جانوروں کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے, جس طرح لاوارث جانوروں پر پتھر پھینکے جاتے ہیں, جس طرح کام کرنے والے جانوروں پر ظلم ہوتا ہے, وہ واضح ہے. ایسے میں کچھ لوگ اپنی انفرادی کیپیسٹی میں ان جانوروں کی مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میرے خیال سے پاکستان میں زیادہ تر یہ ترجیح دی جاتی ہے کہ جی پڑھائی کرو, یہ کرو, وہ کرو, لیکن بچوں کو ایمپتھی یا ہمدردی کے بارے میں ان کو اتنا نہیں سمجھایا جاتا ہے یا پڑھایا جاتا ہے. اور کچھ خاندانوں میں تو جانور کو, کتے کو خاص طور پہ پلید سمجھا جاتا ہے کہ جی گھر سے نکال دو, گندے ہیں, مت آنے دو, ڈر لگ رہا ہے. اگر آپ کو سڑک پہ کوئی لاوارث جانور نظر آئے اور اگر وہ تکلیف میں ہو یا تو آپ سب سے پہلے اس کو تھوڑا سا کھانا ڈال دیں, کچھ نہیں ہوگا. آپ کسی بھی جانور کو اگر پتھر ماریں گے تو وہ اپنا دفاع کرے گا. آپ اس کو تھوڑا سا ایک روٹی کا ٹکڑا بھی دے دیں گے تو آپ کی زندگی بھر کے لیے وہ آپ کا وفادار ہو جاتا ہے. میرے خیال سے جو کہا جاتا ہے کہ کتے آوارہ ہیں, جو جن کو میں لاوارث کہتی ہوں, ان ساروں کو اگر آپ مارنا شروع کر دیں شہروں میں خاص طور پہ, تو دیکھیں کہ شہر میں جو بڑے چوہے ہیں ان کی آبادی کہاں سے کہاں جائے گی. ہم تو جا کے کچے کے ڈھیر پہ ڈھونڈتے ہیں نا, کتے جو زخمی ہوتے ہیں بےچارے وہیں پہ جا کے کھانا کھاتے ہیں, اور مغرب کے وقت ہی وہ بےچارے آتے ہیں. تو ہم جب وہاں جاتے ہیں تو چوہے اتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں, مجھے ان چوہوں سے زیادہ خوف ہے, اور ان میں بیماریاں کتوں سے کہیں زیادہ ہیں اور وہ بھی کاٹتی ہیں. تو اس پس منظر میں حکومت کی طرف سے اسکول سلیبس میں اینیمل ویلفیئر کے موضوع کو متعارف کرانے کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں, ہمارے معاشرے کی انفارچونیٹلی جو ایک تلخ حقیقت ہے کہ جانوروں کا خیال اس طرح نہیں رکھا جاتا, صلہ رحمی ان کی طرف اس طرح نہیں دکھائی جاتی کہ جس طرح دکھانا چاہیے. آپ اگر کسی بھی گلی میں چلے جائیں تو آپ کو اگر کوئی سٹرے ڈاگز نظر آئیں گے تو لوگ ان کو پتھر مار رہے ہوتے ہیں. آپ اگر اب آپ کسی اور بھی کسی پیٹس کو بھی دیکھیں گے تو پیٹس کے اوپر بھی کوئی ایک ریگولیشن یا کوئی اس طرح کی ٹریننگ ہمارے نصاب کا حصہ نہیں رہی کہ لوگ پیٹس خرید تو لیتے ہیں لیکن ان کی جو ایک ٹیک کیئر کرنا ہے وہ نہیں صحیح طریقے سے کرتے ہیں. ان کو ویٹس کے پاس نہیں لے جایا جاتا, ان کی ویکسینیشنز نہیں کروائی جاتی. آپ ویسے بھی دیکھیں تو آپ کو اس طرح کے بے شمار جو ہیں واقعات نظر آتے ہیں کہ جس طرح کراچی میں پچھلے دنوں ایک ڈونکی جو تھا, وہ بیچارہ کام کرنے والا ڈونکی, اس کے گلے میں تیزاب ڈال دیا گیا. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے یہ سمجھا کہ یہ ایک ایسا موقع ہے کہ جس میں ہم اس چیز کو انٹروڈیوس کروائیں ہمارے کریکولم میں, تاکہ جو ایک بچہ ہے جو اس کی رغبت ہے جانور سے, اس کو یہ بھی پتا چلے کہ جانور صرف ایک ٹوائے نہیں ہے, جانور صرف ایک کھیلنے کی چیز نہیں ہے, جانور ایک جیتی جاگتا ایک لیونگ آرگنزم ہے. تو لیکن پاکستان میں اس وقت اینیمل رائٹس کے حوالے سے موجودہ قوانین کیا ہے؟ ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ تو واضح طور پہ کوئی جانوروں کا ذکر نہیں کرتا, لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے 2020 میں ایک کیس تھا, اسلام آباد وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ ورسز دا میٹروپولیٹن کارپوریشن اسلام آباد. یہ کیس ایک ہاتھی کے متعلق تھا, کاون, جو کہ اسلام آباد زو میں کوئی تقریباً 40 سالوں سے قید تھا. اور اس کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈکلیئر کیا تھا کہ جانوروں پہ تشدد کرنا, انسانوں کے رائٹ ٹو لائف جو ہمیں آرٹیکل 9 ہمارا آئین آرٹیکل 9 میں کنٹینڈ ہے, اسے وائلیٹ کرتا ہے. لیکن آئین کے علاوہ بھی ہمارے پاس کچھ قانون ہیں جو جانوروں کو تحفظ دیتے ہیں, پروٹیکٹ کرتے ہیں. ان میں سے ایک ہے پریونشن آف کرولٹی ٹو اینیملز ایکٹ 1890 کا یہ قانون ہے, اور ہمارے پاکستان پینل کوڈ کے بھی ایک دو سیکشنز ہیں 428, 429. چلیں, یعنی کسی حد تک جانوروں کے حقوق کی پروٹیکشن کے لیے قانون موجود تو ہے, لیکن صرف قانون موجود ہونے سے شاید کچھ نہیں ہوتا, بات سوشل رویوں کو بدلنے کی بھی ہوتی ہے. کبھی انسان جانوروں کے درمیان رہتا تھا, آج جانور انسانوں کے درمیان رہتے ہیں. کبھی انسان جانوروں سے ڈرتا تھا, آج جانور انسان سے ڈرتے ہیں. سڑک کنارے کوئی کتا اونگتا دیکھا, بس بلا وجہ پتھر مار دیا. بعض لوگ تو بلی اور بلے کو ایک ساتھ دیکھ ہی نہیں سکتے, جو ہاتھ آیا کھینچ مارا. گدھوں پر تو ظلم کی انتہا کر دی جاتی ہے. چڑیا گھر میں بھی بعض لوگ جانور کو چھیڑتے ہیں. آخر مسئلہ کیا ہے؟ جانوروں پر ظلم کرنے سے حاصل کیا ہوتا ہے؟
ماہرین کے مطابق بعض مرتبہ یہ اپنی طاقت کا اظہار ہوتا ہے اور بعض لوگوں کو دوسروں کو تکلیف میں دیکھ کر مزہ آتا ہے، لیکن معاشرے میں ایسے ظلم کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھتی اور ریاست ایسے رویوں کے خلاف کچھ کرتی کیوں نہیں؟ ایسے سیڈس لوگوں کو سزا کیوں نہیں ملتی؟ کم سے کم سزا ملتی نظر تو نہیں آتی، تو کیا موجودہ قوانین میں کوئی پینلٹی، کوئی سزا ہے ہی نہیں جو جانوروں پر ظلم کرنے والوں کو دی جا سکتی ہے؟ جو پریونشن آف کروئلٹی ٹو اینیملز ایکٹ ہے، اس میں جانوروں کو تکلیف پہنچانے کے سلسلے میں زیادہ تر صوبوں میں آپ کو میکسیمم 100 سے 500 روپے تک کا فائن ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اس قانون کے تحت آپ کو قید بھی ہو سکتی ہے 3 ماہ سے 2 سال تک کی. فیڈرل گورنمنٹ نے 2018 میں اس قانون کو اپ ڈیٹ کیا تھا صرف اسلام آباد کی حد تک. اس میں پینلٹیز بڑھائی گئی تھیں، 1 لاکھ سے 5 لاکھ کے بیچ میں کر دی گئی تھیں، لیکن جو زیادہ تر پروونسز ہیں ہمارے، جو صوبے ہیں سارے، انہوں نے کسی نے بھی اپ ڈیٹ نہیں کیا اس لا کو. ایک اہم سوال یہ بھی ہے کہ عام لوگ جانوروں پر ہونے والے ظلم، ان کے حقوق کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ انفیکٹ کیا عام لوگ جانوروں کے حقوق کے بارے میں سوچتے بھی ہیں؟ ڈاگ ہے نا، ہے تو بہت اچھی چیز، مگر ہے نا اس کو پالنے سے یہ کہتے ہیں ہمارے نیکی کے فرشتے نہیں آتے. ہمارے گھر میں بھی ایک بلی ہے، اس کا نام ہم نے مونا لیزا رکھا ہوا ہے، اور اس کا ہم بہت خیال رکھتے ہیں. اس کا ہم نے پوٹ علیحدہ کیا ہوا ہے، کھانے کا برتن علیحدہ کیا ہوا ہے. اس کو ہم روزانہ چکن بوائل کر کے دیتے ہیں، اس کے پانی کا خیال رکھتے ہیں. ابھی وہ ہماری بلی بیمار ہو گئی تھی، پورا گھر اداس ہو گیا تھا. اس کے ہم نے ڈرپیں چڑھوائیں گے، ڈاکٹر کے لے کر گئے، اس کے اوپر 3-4 ہزار کا خرچہ آیا، اس کے ٹیکے لگے، انجیکشن. ہمارے بچے کو بہت لگاؤ ہے، مرغی مرغاؤں سے بھی لگاؤ ہے، مگر کتوں سے نہیں ہے لگاؤ. یہ گھر میں رکھنا اچھی بات نہیں ہے کتے. میں آپ سب سے یہی کہنا چاہوں گا کہ گھر میں پیٹس وغیرہ رکھنے چاہیے، اور اس سے کافی اچھا ٹائم پاس ہو جاتا ہے. اور یہ کہ مجھے منع کیا تھا شروع میں میرے پیرنٹس نے کہ نہیں رکھو، اس کے بال وغیرہ اڑتے ہیں کافی، لیکن میں نے ان کو بولا کہ ویکسین وغیرہ لگا لوں گا تو چل جائے گا، کچھ نہیں ہوگا. ہم انسان خود کو سب سے بہتر سمجھتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے، صحیح غلط میں تمیز کرنے کی کیپیسٹی ہے، ہم اوروں کا دکھ درد سمجھتے ہیں. لیکن جانوروں کے ساتھ ہمارے رویے کو دیکھ کر کئی بار ایسا لگتا ہے کہ ہم انسانوں میں ایمپتھی، ہمدردی جانوروں سے بھی کم ہے. ہمارے شہروں، گاؤں میں ہمارے ساتھ رہنے والے بے زبان جانور ایک طرح سے ہماری رسپانسبلٹی ہیں. ان کی پروٹیکشن کے لیے لیگل فریم ورک، اسٹرے اینیملس کے لیے پروٹیکشن، اور معاشرتی رویوں کو بدلنے کے لیے آگہی ریاست کی ذمہ داری ہے. لیکن کچھ ذمہ داری معاشرے کی بھی ہے کہ اس بارے میں جو ایک کانورسیشن اب اسکولز میں شروع ہوئی ہے، اسے گھروں میں بھی جاری رکھا جائے. اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں، اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں تو یہاں کلک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں.